Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. This is Atar Haq, your SST teacher from UPS Sheikh Mala Tikipora. I welcome all the students of 6th class in today's video session of SWEEK subject. Our today's topic is Gram Panchayat. In the previous video session, we discussed about Gram Sabha, how Gram Sabha is conducted, from which age group, the people of which age group can join the Sabha, and how it implements the development program in the particular village or panchayat. जहाँ तक हम जो पिछला वीडियो सेशन था उसमें हमने ग्राम सभा के बारे में एक विस्तार बातचीत करी. उसमें हमने बताया कि ग्राम सभा में जो अपनी पंचायत का सरपंच होता है और उसके पंच, जो पंच उन चुने हुए मेंबरों को कहते हैं जो वार्डों से चुने गए होते हैं. और सरपंच का इलेक्शन दो तरीकों से होती है. एक डायरेक्ट सरपंच इलेक्शन या पंच आपस में मिल के पंचायत बनाते हैं, सरपंच को बनाते हैं और वो एक डेवलपमेंट मीटिंग रखते हैं गाँवों में किसी जगह अपने पंचायत विसिनिटी में. वहाँ पर वो 18 साल से ऊपर जो भी बच्चा होता है बूढ़ों तक, वो सब अपने अपने प्रस्ताव रखते हैं कि कहाँ पर कौन सी डेवलपमेंट ये अपनी बात रखते हैं. और फिर उसके बाद जब ये ग्राम सभा जिसमें मैंने पहले ही आपको बताया कि उसमें 18 साल से ऊपर जो भी लोग होते हैं एक पंचायत में वो आते हैं. और वो लोग उसमें हेल्थ वाले भी आते हैं, एजुकेशन सेक्टर भी, सोशल वेलफेयर सेक्टर भी, ये रेवेन्यू सेक्टर भी, सब वहाँ पे जमा होते हैं और लोगों की मुश्किलों का अजाला करने की कोशिश करते हैं. और जब ये ग्राम सभा कंप्लीट होती है तो ग्राम सभा के बाद ग्राम पंचायत क्या होती है? ग्राम पंचायत एग्जीक्यूटिव बॉडी, यानी जो इलेक्टेड वंस एंड गवर्नमेंट बॉडीज जो होती हैं, गवर्नमेंट एम्प्लॉइज होती है, इनकी एक एग्जीक्यूटिव बॉडी होती है जो इस ग्राम सभा जो होती है, ग्राम सभा में जो डिमांड्स लोग रखते हैं इनको ये इम्प्लीमेंट की कोशिश करते हैं. द ग्राम पंचायत मीट्स रेगुलरली टू इम्प्लीमेंट द डेवलपमेंट इन द पर्टिकुलर विलेज. और वो वही काम करेंगे जो ग्राम सभा में लोगों ने अप्रूव किए हुए होते हैं. ग्राम सभा में जब लोग बैठते हैं, हर एक मैंने जैसा कि आपको बोला वहाँ पे कौन कौन सी बातों का ज़्यादातर डिस्कस होता है जहाँ तक हमारे गाँव का ताल्लुक़ है. तो यहाँ पे पानी की समस्या है, यहाँ पे राशन कार्ड की परेशानी होती है, जॉब कार्ड की परेशानी होती है, और जो हमारे कोचों को अभी मैगडमाइज नहीं हुआ है इसके बारे में बात होती है. तो वेल्स की बात होती है क्योंकि पानी की बहुत किल्लत है. और आमतौर पे जो भी यहाँ पे जो हम वेल्स खोदते हैं या ट्यूब वेल्स बनाते हैं उनसे ज़्यादातर हमें फ्लोराइड या आयरन की मकदार ज़्यादा मिलती है. तो इसके मतबादिल जो हमारे इलाके में कैसे पानी पहुँचे, ये सब कुछ हमने डिस्कस किया है पिछले ग्राम सभा के जो वीडियो सेशन था. और जब ग्राम सभा अब कंप्लीट हो गई तो अब एग्जीक्यूटिव बॉडी जो होती है इनकी मीटिंग रेगुलरली होती है. और ये मीटिंग क्यों होती है? ताकि जो प्रस्ताव लोगों ने रखे हैं, जो आप लोगों ने गवर्नमेंट से एक उम्मीद रखी है, पंचायत से उम्मीद रखी है कि ये काम हमारे गांव में होना चाहिए. तो लेकिन ये ग्राम पंचायत वही काम अप्रूव कर सकती है जो काम ग्राम सभा में जिनका जिक्र आया हुआ होगा. और किसी जगह में किसी स्टेट में या कहीं पे ग्राम सभा एक कमेटी फॉर्म करती है, क्योंकि जो ये एग्जीक्यूटिव बॉडी होती है वो अच्छे तरीके से हर एक काम में, क्योंकि ये मैन फोर्स भी कम होता है तो इसको अच्छे से इम्प्लीमेंट नहीं कर पा रहे हैं, तो उसके लिए वो एक डेवलपमेंट या कंस्ट्रक्शन एंड डेवलपमेंट कमेटी ऑफ पर्टिकुलर विलेज और पर्टिकुलर पंचायत बनाते हैं. और जो इस
کام کو کیسے کرنا ہے. اگر کام وہاں سے آیا تو جوڈیشلی ہونا چاہیے. یہاں پہ جیسے کہ کام اگر ایک بار ہو تو دوبارہ نہ کرنا پڑے, یہ لائف لانگ کام ہو. جیسے کہ مطلب اگر کہیں پہ روڈ بننا چاہیے کہ جیسے عرف عام میں ہم کہتے ہیں کہ بلاک کے ذریعے یعنی رورل ڈیولپمنٹ کے ذریعے جو بھی کام بنتا ہے وہ پختہ نہیں ہوتا ہے. یہاں پہ سیمنٹ کی ناقص مقدار کم مقدار استعمال کرتے ہیں, اور جو مٹیریل وہ بھی اچھا نہیں ہو. لیکن رفتہ رفتہ اب سدھار آنے لگا ہے. اب ہم بھی دیکھ رہے ہیں کہ پہلے جو ایک بار یہ بنڈ تعمیر کرتے تھے اور دوسرے سال سیلابوں میں وہ ڈہ جاتا تھا, پھر دوسری جگہ جب یہی بنڈ پھر سے تعمیر ہوتا تھا تو 2-4 بار ہم خود بھی دیکھ رہے ہیں کہ 2-4 بار ایک ہی کام کو کیا جاتا ہے. لیکن جب سے جیو ٹیگ آیا ہے, جیو ٹیگ کا جو کنسیپٹ آیا ہے, جیو ٹیگ کے بعد اب ایک ہی جگہ دوسرا کام نہیں ہو سکتا ہے. امپرومنٹ ہو سکتی ہے لیکن ایک ہی کام 2 بار 3 بار نہیں ہو سکتی. کنسٹرکشن اینڈ ڈیولپمنٹ کمیٹی بنائی جاتی ہے جو اس پہ نظر رکھے گی کہ کیا ہو رہا ہے, کیا نہیں ہو رہا ہے, کام کیسے ہو رہا ہے, کب ہوگا کمپلیٹ کا ایک سیشن ہوتا ہے کہ ادھورا کام نہ چھوڑے. اور جو کمیٹی جو کنسٹرکشن اینڈ ڈیولپمنٹ کمیٹی جو ہوتی ہے یہ کوئی الگ سے کمیٹی نہیں ہوتی ہے. اس میں کچھ گرام سبھا کے جو +18 کے جو لوگ ہوتے ہیں ان میں سے کچھ چنے جاتے ہیں جو اس کے قابل ہے, اور جو ایگزیکٹو باڈی ہے اس میں سے کچھ آدمیوں کو رکھا جاتا ہے زیر نگرانی کے لیے. تو ان کا کام کیا ہوتا ہے؟ کنسٹرکشن اینڈ مینٹیننگ اسکول, واٹر فیسلٹی, اریگیشن فیسلٹی, روڈز, بلڈنگز ایٹسٹرا. ٹیکس, یہ جو اسمال ٹیکس کلیکشن ہوتی ہے گاؤں میں وہ یہ جو ریونیو والے خود ہی کرتے ہیں. گورنمنٹ ایگزیکیوٹنگ آف گورنمنٹ اسکیمز یعنی AAY ہوتا ہے, یا منریگا ہوتا ہے, یا نریگا ہوتی ہے, یا کوئی اور اسکیم ہے جو گورنمنٹ کی طرف سے آتی ہے, یا سیریکلچر میں اسکیم آتی ہے, یا یہ ویٹنری ڈپارٹمنٹ میں یا پولٹری ڈپارٹمنٹ میں جو اسکیمیں لوگوں کی فلاح کے لیے, فلاح و بہبود کے لیے آتی ہیں, ان کو اچھے سے اور جوڈیشلی ایگزیکیوٹ کیا جائے. اس لیے یہ کمیٹی تشکیل دی جاتی ہے تاکہ ہر ایک کو یہ اپنے حق کا جواب دینا پڑے, ہر ایک کو اپنے کام کا جواب دینا پڑے. اور جو سورس آف فنڈز ہوتی ہے یہ پنچایت کو, وہ یہ لوکل ٹیکسز ہوتے ہیں, یا فاٹک جو ہوتی ہے اس کا ٹیکس یہ ریز کر سکتے ہیں, یہی پنچایت کو تھوڑے سے پیسے آتے ہیں, اور ان کو گورنمنٹ کی طرف سے بھی ایک اچھی خاصی رقم آتی ہے جس سے یہ کام وام کرتے ہیں. تو جہاں تک یہ گرام پنچایت کا جو نظام ہے یہ تبھی فعال ہے جب اس پر بھی نظر رکھی جائے, کیونکہ جب تک نہ ہم خود سے کسی کام کے لیے نکلیں گے تب تک وہ کام ہمارے لیے آسان نہیں ہوگا. جہاں تک کہ میں نے آپ کے بورڈ پہ یہ لکھا ہے کہ آج کا جو ہمارا ٹاپک تھا گرام پنچایت, یہ دوسرا ٹاپک تھا ہمارے اس سویکس کا, ٹرم 2 کا ہے. تو اس میں جو پنچایت ہوتی ہے یہ گرام پنچایت کی میٹنگز ہوتی ہے, یہ ریگولرلی ہوتی ہے, لیکن ضرورت اس عمل کی ہے کہ ہمیں ہر اس کام میں یہ حصہ لینا چاہیے, گرام پنچایت میں بھی, گرام سبھا میں, تاکہ ہمیں وہ دل میں جو آرزو ہوتی ہے وہ باہر نکلے. کیونکہ یہ کچھ چنے یہ لوگ, پھر ہم بتاتے ہیں کہ کچھ چنے گئے لوگوں کے گھر میں یہ میٹنگز ہوتی ہے. یہ میٹنگز تب باہر نکلیں گے جب ہم سب مل کر گرام سبھا میں جائیں گے. گرام سبھا میں جب بہت سارے لوگ آئیں گے تب جو یہ چنے ہوئے 5-6 لوگ ہیں یہ ان سے ہم چھٹکارا پائیں گے, اور ہمارے گاؤں میں یہ ڈیولپمنٹ ہوگی اور اچھے سے ڈیولپمنٹ ہوگی. مجھے امید ہے کہ آپ کو گرام پنچایت کی جو یہ ڈیٹیلڈ یہ ڈسکشن سمجھ آئی ہوگی. امید ہے کہ نیکسٹ سیشن میں پھر سے ملیں گے. اللہ آپ کو اور مجھے صحت سلامت رکھے. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.